أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال المؤذن الله أكبر الله أكبر فقال أحدكم الله أكبر الله أكبر ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله قال أشهد أن لا إله إلا الله ثم قال أشهد أن محمد رسول الله قال أشهد أن محمد رسول الله ثم قال حي على الصلاة قال لا حول ولا قوة إلا بالله ثم قال حي على الفلاح قال لا حول ولا قوة إلا بالله ثم قال الله أكبر الله أكبر قال الله أكبر الله أكبر ثم قال لا إله إلا الله قال لا إله إلا الله من قلبه دخل الجنة رواه المسلم. حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب مؤذن کہے اللہ اکبر اللہ اکبر اور اس کے جواب میں تم میں سے کوئی کہے اللہ اکبر اللہ اکبر، پھر مؤذن کہے اشہد ان لا الہ الا اللہ اور وہ جواب دینے والا بھی اس کے جواب میں کہے اشہد ان لا الہ الا اللہ، پھر مؤذن کہے اشہد ان محمد رسول اللہ تو جواب دینے والا بھی کہے اشہد ان محمد رسول اللہ، پھر مؤذن کہے حی علی الصلاۃ تو جواب دینے والا کہے لا حول ولا قوۃ الا باللہ، پھر مؤذن کہے حی علی الفلاح اور جواب دینے والا کہے لا حول ولا قوۃ الا باللہ، پھر مؤذن کہے اللہ اکبر اللہ اکبر اور جواب دینے والا بھی کہے اللہ اکبر اللہ اکبر، پھر مؤذن کہے لا الہ الا اللہ جواب دینے والا بھی کہے لا الہ الا اللہ، اور یہ کہنا دل سے ہو تو جنت میں ضرور جائے گا۔ اذان کا جواب دینا، بظاہر انسان یہ سوچتا ہے کہ یہ معمولی عمل ہے، لیکن یہ معمولی عمل نہیں ہے، اور یہ صحیح حدیث صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ جب مؤذن اذان کہے تو سننے والے کے لیے، سننے والے کو چاہیے کہ وہی الفاظ دہراتا جائے، کیونکہ مؤذن جب اذان دیتا ہے تو ٹھہر ٹھہر کر اذان دینے کا حکم ہے، اذان ٹھہر ٹھہر کر دینے کا حکم ہے، تو جب وہ کلمہ مکمل کرے تو یہ فوراً اپنے دل میں وہی الفاظ کہے۔ صرف حی علی الصلاح حی علی الفلاح یہ جو کلمات ہیں، جب یہ مؤذن کہے تو اس وقت لا حول ولا قوۃ الا باللہ، لا حول ولا قوۃ الا باللہ ان دونوں کلموں میں، اور باقی تمام کے تمام کلمے جس طرح مؤذن کہے اسی طرح سننے والا جواب دے، تو یہ دل سے رب کی رضا کے لیے، دل سے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی خوشنودی کے لیے یہ محبت کے ساتھ ان کلمات کو پڑھے گا تو ضرور جنت میں جائے گا۔ اور ایک دوسری روایت میں ہے کہ غفر لہ ما تقدم من ذنبی، اس کے پچھلے سارے گناہ اللہ معاف کر دے گا، تو اس لیے یہ الفاظ کہنے چاہیے جب مؤذن اذان دے رہا ہو، اور یہ کہنا مسنون ہے اور اس پر اللہ کی طرف سے بہت ہی زیادہ اجر و ثواب ہے۔ آگے انشاءاللہ اذان کا جواب، کیونکہ اذان یہ صرف اذان نہیں، اس کے دو پہلو ہیں، ایک تو نماز کے لیے بلانا ہے اور ایک پہلو یہ ہے کہ ایمان کی تجدید کرنا ہوتا ہے، ایمان کا اعلان کرنا ہوتا ہے، اور یہ اسی پہلو میں یہ جواب دینے والا جواب دے رہا ہوتا ہے، اور دوسرا پہلو اذان کا نماز کے لیے بلانا ہوتا ہے، حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، آؤ نماز کی طرف آؤ کامیابی کی طرف، کہ یہی کامیابی ہے، تو اس میں سننے والا بھی جب جواب دے گا تو پھر خود بخود اس کے قدم
اس کامیابی کی طرف چل پڑیں گے. دعا ہے کہ اللہ رب العزت حقیقت کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق نصیب. ہاں اسی طرح فجر کی اذان میں ایک جملہ اور کہا جاتا ہے. فجر کی اذان میں حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کے بعد الصلاۃ خیر من النوم یہ جملہ کہا جاتا ہے. الصلاۃ خیر من النوم, تو اس کے جواب میں آگے آئے گی حدیث میں, اس کے جواب میں کہا جو سننے والا ہے اسے جواب دینا چاہیے صدقتا و بررتا. صدقتا و بررتا یعنی تو نے سچ کہا اور تو بری و ذمہ ہو گیا کہ تو نے کہا حی علی الصلاۃ الصلاۃ خیر من النوم کہ نماز نیند سے بہتر ہے, اٹھ جاؤ اور نماز کی تیاری کرو. تو جواب دینے والا صدقتا و بررتا کہ تو نے اپنی ڈیوٹی پوری کر دی, تو نے سچ کہا اور تو بری ہو گیا. اور اسی طرح اقامت جب کہی جاتی ہے تو اقامت میں بھی وہی جواب سننے والوں کو دینا چاہیے, صرف حی علی الصلاح حی علی الفلاح پر لا حول ولا قوت لیکن قد قامت الصلاح قد قامت الصلاح, تو اس کے جواب میں اقامہ اللہ و ادامہ اقامہ اللہ و ادامہ یہ جملے کہنے چاہیے. اور باقی سارا وہی سیم ہے, جس طرح اذان میں اس طرح اقامت میں. دعا ہے کہ اللہ رب العزت دین کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.